خاموشی اس غرے ناداں کی جب تقریر کرتی ہے. نایا بھائی دوسرا مصرع بطور خاص پیش کرو, سماعت فرمائیں گے حضرات. خاموشی اس غرے ناداں کی جب تقریر کرتی ہے تو تبسم کام وہ کرتا ہے جو شمشیر کرتی ہے. تبسم کام وہ کرتا ہے جو شمشیر کرتی ہے. اور دو مصروں میں پوری توجہ حضرات, کی پکاری رحمت باری کھلے ہیں باب جنت کے, پکاری رحمت باری کھلے ہیں باب جنت کے. ارے کہاں وہ قوم ہے جو ماتم شبیر کرتی ہے. پکاری رحمت باری کھلے ہیں باب جنت کے, کہاں وہ قوم ہے جو ماتم شبیر کرتی ہے. سلوات بھیجیں حضرات. ایک مطلب دو تین شعر. نایاب بھائی آپ کا ہی مصرع تھا, قاسم کی جنگ صلح حسن کا جلال ہے. سلوات بھیجیں حضرات, مطلب حاضر کروں. اس واسطے بھی ذکر علی بے مثال ہے. بطور خاص دوسرا مصرع. اس واسطے بھی ذکر علی بے مثال ہے. ارے فانی ہے کائنات تو یہ لا زوال ہے, فانی ہے کائنات تو یہ لا زوال ہے, فانی ہے کائنات. اور بطور خاص اس شعر کو پیش کر رہا ہوں کہ ہر دشمن حسین سے کہتی ہے کربلا, ہر دشمن حسین سے کہتی ہے کربلا. ارے ذکر حسین روک دے کس کی مجال ہے, ہر دشمن حسین سے کہتی ہے کربلا. ارے ذکر حسین روک دے کس کی مجال ہے. اور شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں کہ جس کی عذاب پہ حر کا مقدر سنور گیا. بطور خاص اس شعر کو پیش کر رہا ہوں نیر بھائی, بطور خاص. جس کی عذاب پہ حر کا مقدر سنور گیا, ارے قربان اس اذان پہ روحِ بلال ہے, قربان اس اذان پہ